السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، خوش آمدید ہے آپ کا میرے چینل میں۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیو، دنیا بھر میں تقریباً 50 ملین سے لے کر 70 ملین تک لوگوں کو نیند نہ آنے کی بیماری ہے، جسے انگلش میں سلیپنگ ڈس آرڈر اور انسومیا کہتے ہیں۔ اس لیے آج میں آپ لوگوں کو نیند نہ آنے کے دو روحانی علاج بتاؤں گا، جس سے آپ سکون کی نیند حاصل کر سکیں۔ نمبر ایک، جس کو درد وغیرہ کے سبب نیند نہ آتی ہو تو اس کے پاس لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھنے سے اس کو انشاءاللہ نیند آ جائے گی۔ نمبر دو، اگر نیند نہ آتی ہو تو لا الہ 11 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیجئے، انشاءاللہ عز و جل نیند آ جائے گی۔